وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید نے کہا ہے کہ ڈاکٹر شاہد مسعود کے ساتھ عدالت میں پیشی کے دوران ہونے والا سلوک بہت قابل مذمت ہے، پڑھے لکھے لوگوں کے ساتھ نروا سلوک کیا جا رہا ہے۔ اے آر وائی نیوز کے پروگرام 11th آور میں گفتگو کرتے ہوئے ڈاکٹر شاہد مسعود کے حوالے سے سوال پر شیخ رشید نے کہا کہ ان کے ساتھ پولیس کسٹڈی میں عدالت پیشی کے دوران ہونے والا سلوک بہت افسوسناک اور قابل مذمت ہے۔ انہوں نے کہا کہ جتنے چور ہیں وہ جہازوں میں پھر رہے ہیں اور پڑھے لکھے لوگوں کے ساتھ ناروا سلوک ہو رہا ہے جو قابل مذمت ہے۔